تو بھائیو اپنے نبی کی زندگی سیکھو. ایک سارا کام, چھوٹا سا کام, زبان زبان زبان, غیبت چھوڑ دو, جھوٹ چھوڑ دو, گالی چھوڑ دو, تانا چھوڑ دو, طنز چھوڑ دو, برا بھلا کہنا چھوڑ دو, بلکہ حوصلہ افزائی کرو, تعریف کرو. ایک ہماری دھوبن تھی ماسی شریفہ, مرحوم 85 میں فوت ہوئی, سن 85, بہت لڑاکی تھی. تو آگے ایک دن میری بہن کے پاس کہنے لگی, بی بی میری یہ نواں میرے نال بڑا لڑ دیا, لڑتی آپ تھی, میں نے کوئی تویز دے ساری میری یہ نوکر بن رہا. تو وہ میری بہن نے ایسے نا ایک کاغذ پر نا وہ کوئی لکیریں لکوریں لگا کے تو ایسے بالکل رول کر کے کہا کہ ماسی شریفہ جب تیری لڑائی شروع ہو نا تو تو نے یہ تعویذ یہاں رکھنا ہے. اور اس کو گرنے نہیں دینا, اگر یہ گر گیا تو بڑا فساد ہو جائے. اب کیا چکر تھا, چپ کرانا تھا اس کو, لڑائی تو ساری اس کی تھی. ہفتے کے بعد وہ آگے, بی بی تو تا ایسا تویت دیتا ہے ساری لڑائی مک گئی, کیوں جو ماسی شریفہ آپ چپ ہو گئی, یا وہ شروع ہوتے وہ ایسے کر کے بیٹھ جاتی لڑائی ختم. تو میں سب کو یہ تعویذ دے کے جا رہا ہوں, جب تمہاری لڑائی شروع ہو تعویذ یہاں رکھ لینا, بولنا نہیں, دیکھنا چند دنوں میں تمہارے گھروں میں محبت کے پھول کھلیں. یہاں بہت زیادہ طلاق بڑھ چکی ہے, تھوڑے دنوں میں طلاق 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 طلاق, جو ایک دوسرے کی برداشت نہیں ہے. یہ میرے نبی کی زندگی ہے, برداشت کرو برداشت کرو برداشت کرو. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علیہ صلاۃ اللہ وآلہ والأحبة. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علیہ صلاۃ اللہ وآلہ والأحبة.